الحمدللہ اللہ کا فضل و احسان کہ جمعۃ المبارک ہے اور ہم نے فجر کی نماز مسجد قبلی میں ادا کی ہے مسجد اقصی کے اندر. ماشاءاللہ آپ دیکھیں بڑا خوبصورت منظر ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے. مسجد اقصی کے کمپاؤنڈ میں داخل ہوئے ہیں اور مسجد اقصی پورے کمپاؤنڈ کا نام ہے. 27 ایکڑ کے اوپر مسجد اقصی ہے اور مسجد اقصی کسی ایک مسجد کا نام نہیں ہے بلکہ یہ کمپاؤنڈ کا نام ہے اور اس کے اندر 5 مساجد ہیں. سب سے پہلے جو ہے اندر ہم جائیں گے تو میں ایک ایک مسجد کی طرف نشاندہی بھی کر دوں گا لیکن ابھی بتا دیتا ہوں. مسجد قبلی ہے, مسجد مروانی ہے, اولڈ مسجد القدیم ہے, مسجد البراق ہے اور قبۃ الصخرۃ جو گولڈن راک ہے وہ مسجد ہے. تو یہ 5 مسجدیں ہیں, یہ پورا کمپاؤنڈ ہے مسجد اقصی کا. جس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ تشریف لائے, قرآن پاک میں اس کا تذکرہ موجود ہے, سبحان الذی اسرا بعبدی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. تو اس وقت تو یہاں کوئی مسجد نہیں تھی اور نہ اسلام تھا یہاں پر. یہاں پر تو رومن جو تھے وہ کنٹرول کرتے تھے, کرسچن سٹی تھی یہ بیزنٹائن, وہ ان کا رول تھا یہاں پہ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر آئے. اچھا, کیا وجہ ہے کہ معراج جو اسراء اور معراج جو مکہ سے نہیں ہوئی, حرم سے مدینہ سے, وہ یہاں سے کیوں؟ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ یہ ارض المحشر والمنشر ہے, یہ زمین, یہ جگہ جو ہے جمع ہونے کی اور اٹھائے جانے کی جگہ ہے. تو آسمانوں کا جو دروازہ ہے وہ یہاں اس پتھر کے اس بالکل سیدھ میں ہے, لہذا اس وجہ سے لائے گئے. اور باقی وہ ساری برکات جو بنی اسرائیل کی تھی, بنو اسحاق کی, وہ منتقل کرنی تھی بنی اسماعیل میں, وہ بھی ایک وجہ تھی. تو اندر جو راک ہے یہ اس وقت کے اندر بھی اسلام سے پہلے, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج پہ تشریف لے جانے سے پہلے بھی وہ راک چٹان جو ہے اس کی بڑی اہمیت تھی یہودیوں کے نزدیک. ان کے ہاں تو یہ کیونکہ جو داؤدی تابوت ہے نا, سکینہ داؤد تابوت جو ہے جس کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور تبرکات ہیں, اور بقول ان کے جب ان کے پاس ہوگا تو اس سے ان کو دنیا کے اندر وہ رول کریں گے. تو وہ اس جو چٹان ہے جو اس کے نیچے جو ہے وہ دبا ہوا تھا, اور ان کے بلیف کے مطابق حضرت اسحاق کو جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے وہ یہاں ان کی قربانی دینا چاہتے تھے. اور یہ جو جوئش ہیں وہ جو آپ نے دیکھا ہے کہ اندر جو غار سا ہے, ان کے ہاں صرف وہی داخل ہو سکتا تھا جو ہائیسٹ پریسٹ ہو.
اور وہ اس کے اندر داخل ہوتا تھا، باقی کسی اور کو اجازت نہیں تھی داخل ہونے کی، اور یہ قربان گاہ تھی۔ پر آپ کو شاید نظر آئے گا محراب قبۃ النبی لکھا ہوا ہے، اور یہ جگہ ہے جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت فرمائی۔ یہاں پر آپ نے امامت فرمائی، اور پھر آپ یہاں سے اندر قبۃ الصخرہ کے اندر تشریف لے گئے، اور یہاں سے پھر آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ تشریف لے گئے، اور معراج کے معنی ہوتے ہیں چڑھنے کے، اور اس کو اس لیے معراج کہا جاتا ہے کہ یہاں سے سفر آسمانوں کا شروع ہوا، آپ آسمانوں پہ چڑھے۔ یہ تھوڑی سی ہسٹری ہے۔
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ست سنوات ماشاء اللہ مریم نام ہے اس کا اور چھ سال کی ہیں کم جز انتی حفظ القرآن اربع اجزاء اور چار جو ہے ماشاء اللہ انہوں اس بچی نے جو ہے قرآن کے جو ہے وہ پارے حفظ کر لیے ہیں اور چھ سال کی ہے ماشاء اللہ اچھا اس وقت میں ویلنگ وال پہ ہوں دیوار گریہ جس کو کہا جاتا ہے اور گریہ کا مطلب ہوتا ہے رونا اور جوئش ہبرو میں اس کو کوارٹر کہتے ہیں کوارٹر کا مطلب ہوتا ہے دیوار تو یہ سلطان سلیمان قانونی جو ترک اوٹومن کنگ تھے انہوں نے یہ وال بنائی تھی اور یہ مسجد اقصا کا حصہ ہوتی تھی 1967 کی وار کے بعد اب یہ جوئش کے پاس ہے اچھا اب یہ میں تھوڑا سا آپ کو جوئش کی عبادت کے بارے میں بتا دوں کہ جوئش دن میں تین دفعہ نماز پڑھتے ہیں عبادت کرتے ہیں صبح سورج نکلتے وقت شام کو زوال کے وقت دوپہر کو اور پھر شام کو سورج غروب ہوتے وقت یہ جو لوگ یہاں پہ آ کے کھڑے ہو کر عبادت کرتے ہیں یہ وضو کرتے ہیں وضو کرنے کے بعد جا کر تورا پڑھتے ہیں اور اپنی وشیز لکھتے ہیں پرچے کے اندر اور جا کے دیوار میں لگا دیتے ہیں یہ دیوار کی عبادت نہیں کرتے اور یہ جو ہے اصل میں کیونکہ یہ قبۃ الصخرہ ان کا قبلہ ہے تو لہٰذا یہ اس وقت کھڑے ہو کے رو رہے ہوتے ہیں کہ بھئی ہم اس تک نہیں پہنچ سکتے اللہ میاں سے مانگ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی ہمیں وہ قبلہ واپس مل جائے دوبارہ وہ طاقت واپس مل جائے جو حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس تھی تو باقی ان کے ہاں یہ ہوتا ہے کہ عورتیں رائٹ سائڈ کے اوپر آ کر کرتی ہیں اور عبادت یعنی وہ دعا کرتی ہیں اور مرد لیفٹ سائڈ پہ اور جب بچہ بالغ ہو جاتا ہے اور اس کی سرکمسیشن ہوتی ہے تو اس کو بھی یہاں لایا جاتا ہے جب تک وہ بالغ نہ ہو اس کی سرکمسیشن نہ ہو تو وہ تورا کو ہاتھ نہیں لگا سکتا آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ یہ جب عبادت کرتے ہیں تو بلیک چیز اوپر ایک سر پہ اور راڈ ہاتھ پہ باندھ کے یہ جو اوپر جو ہوتی ہے اس کو فلیکٹریز کہتے ہیں اور ان کا نظریہ یہ ہے کہ بھائی کہتے ہیں کہ جب آپ عبادت کر رہے ہیں دعا مانگ رہے ہیں تو خدا جو ہے وہ آپ کے بالکل سامنے ہونا چاہیے تو وہ اس لیے اس کو فوکس کرنے کے لیے اور اس کے اندر ایک تورا کا کوئی حصہ ہوتا ہے جو دعا کا وہ اس کے اندر ہوتا ہے اور ہاتھ پہ وہ باندھنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جی پورا جو ہے بلڈ سرکولیشن روک لیا جائے اور پورا دھیان جو ہے عبادت میں سارے توجہ دل کی طرف ہو اور خدا سامنے ہو اور اس کے اندر تورا کا نسخہ ہوتا ہے اور جب یہ لوگ مرتے ہیں تو مرنے کے بعد وہ اس بندے کے ساتھ اس کو اس کی تدفین کر دی جاتی ہے اس کے ساتھ دفنا دیا جاتا ہے ماشاء اللہ بڑی خوبصورت صبح ہے اور ہم اس وقت جبل مکبر پہ کھڑے جبل مکبر وہ پہاڑ ہے جبل کہتے ہیں عربی میں پہاڑ کو مکبر کہتے ہیں تکبیر کہنا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب داخل ہوئے بیت المقدس کے اندر یروشلم میں تو یہ سب سے اونچی جگہ تھی جہاں سے شہر نظر آتا تھا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دکھایا گیا کہ جی دیکھیں وہ شہر ہے بیت المقدس کا تو حضرت عمر اور ساتھ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ حضرت معاویہ حضرت خالد بن ولید حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سارے صحابہ ساتھ تھے حضرت ابو ذر غفاری تو یہاں پہ کھڑے ہو کے حضرت عمر کا جو لشکر تھا انہوں نے پھر زور سے تکبیر کہی تو اللہ اکبر تو اس وجہ سے اس پہاڑ کو جبل مکبر کہا جاتا ہے تو حضرت عمر نے کہا کہ انشاءاللہ ہم جو ہے وہ عصر کی نماز وہاں پہ پڑھیں گے اور پھر جب داخل ہو گئے تو اذان کا وقت ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال کو کہا ہے بلال اذان دو حضرت بلال نے کہا کہ عمر میں تو اس وقت اذان دیتا تھا جب اللہ کے رسول زندہ تھے اور جب اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا تھا تو ان کی طرف دیکھتا تھا تو میں نہیں دے سکوں گا تو کہا نہیں یہ تم نے ہی اذان دینی ہوگی تو جب اندر جا کے اذان دی حضرت بلال نے تو پورا آپ اندازہ کریں کیسا سما ہوگا صحابہ دھاڑے مار مار کے رو رہے تھے تو یہ وہ تاریخی موقع ہے کہ جب فلسطین مسلمانوں کے دوبارہ جو ہے وہ قبضے میں آیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئے اس وقت ہم جو ہے وہ الخلیل ہبرون میں ہیں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَاتَّخَذَ اللَّهُ مِن ابراہیم خلیلا تو اس شہر کے اندر ابھی موجود ہیں اور ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقام پر جائیں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے روضے پہ ان کی قبر پہ تو یہ بڑی بابرکت مبارک جگہ ہے اور لوگوں کے ذہنوں میں سوال اٹھتا ہے کہ بھئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قبر کا کیسے پتہ چلا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب تعمیر کر لی بیت المقدس کی تو اس وقت ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی ہوئی کہ بھئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو ہے وہ قبر کو کی بھی تعمیر ہو تو پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے کی اور ان کا کوئی نشانی کہا کہ اس جگہ کے اوپر آسمان اور زمین کے درمیان نور معلق ہوگا آپ وہاں پر اس کی جو ہے تعمیر کیجیے گا
ابھی ہم چیک پوائنٹ سے داخل ہوئے ہیں اندر، اور یہ مسجد ابراہیم کا انٹرنس ہے، یہاں سے انشاءاللہ ہم داخل ہوں گے مسجد ابراہیم کے اندر، اور پھر اندر سے جو ہے وہ آپ کو زیارت کرائیں گے، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام اور ان کی اہلیہ، حضرت ابراہیم کی حضرت سارہ اور حضرت اسحاق کی اہلیہ، تو انشاءاللہ ان کی ابھی آپ کو اس وقت ہم حضرت یونس علیہ السلام کے مقام پہ ہیں، اور حضرت یونس علیہ السلام کا مقام جو ہے وہ حل حول میں ہے، اور حل حول کا مطلب یہ ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے یہاں پر جو ہے ایک سال اس مقام پر گزارا تھا، تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس مسجد کو بنایا، اور اندر مقام ہے، اور ان کی قبر جو ہے وہ نینوا میں ہے، اور حضرت یونس علیہ السلام مشہور پیغمبر ہیں، اور جب وہ اپنی قوم سے ناراض ہو کے نکلے تھے تو یہاں آئے، ایک سال رہے، اور پھر وہ جو مشہور دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین مچھلی کے پیٹ کے اندر جب انہوں نے پڑھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر نجات عطا فرمائی تھی، مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے تھے، تو یہ وہ مقام ہے حضرت یونس علیہ السلام۔
مقام نبی موسیٰ علیہ السلام پر موجود ہیں. میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں وہ مسجد نبی موسیٰ مسجد موجود ہے. اور یہ مسجد جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے بنوائی. سلطان صلاح الدین ایوبی جب یہاں آیا تو انہوں نے دیکھا بدوی گاؤں کے لوگ جو ہے یہاں بیٹھتے ہیں, تو پوچھا کیا جگہ ہے یہ؟ کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقام ہے. کہا تمہیں کس نے بتایا؟ کہا ہمارے آبا و اجداد نے. کہا ان کو کس نے بتایا؟ کہا ہمارے آبا و اجداد نے. لہذا سب سے بہترین طریقہ کسی تاریخ کو پرزرو کرنے کا وہ یہی ہوتا ہے کہ سینہ بہ سینہ بات چلی آ رہی ہو. تو پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس مسجد کو جو ہے وہ تعمیر کیا. یہ اس کا تھوڑا سا تاریخی پس منظر تھا. میں اس وقت ماؤنٹ اولیف کے اوپر ہوں. یہ جو ماؤنٹ اولیف ہے اس کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں کیا ہے, والتین والزیتون, قسم ہے تین کی اور زیتون کی. تو علماء کہتے ہیں زیتون سے مراد یہ پہاڑ ماؤنٹ اولیف, جس پہ اولیف کہتے ہیں زیتون کو, زیتون کے درخت لگے ہوئے تب تو مکان بنے ہوئے ہیں. یہ جو پہاڑ ہے اس کی بڑی اہمیت ہے تینوں مذاہب کے اندر, کرسچینٹی کے اندر بھی, مسلمانوں کے لیے بھی اور یہودیوں کے لیے بھی. مسلمانوں کے لیے اس میں یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہاں سے جو ہے آسمانوں پر جو ہے وہ اٹھائے گئے. اور مسلمانوں کے لیے ایک چیز کیا ہے اس میں کہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں مسجد اقصی بیت المقدس, مسجد اقصی نظر آ رہی ہے, قبۃ الصخرہ مسجد قبلی نظر آ رہی ہے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ جب آسمانوں پہ گئے تو اس وجہ سے جو ہے مسلمان کہتے ہیں کہ بھئی یہ پہاڑ بڑی اہمیت کا حامل ہے.
اور کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے معراج پہ گئے تھے قبۃ الصخرہ سے اور عیسیٰ علیہ السلام یہاں سے آسمانوں پہ گئے, تو یہ جو پوائنٹ ہے یہ بہت اہم پوائنٹ ہے کہ آسمانوں کا دروازہ جو ہے وہ قبۃ الصخرہ کے بالکل اوپر ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی آسمانوں پہ یہاں سے گئے اور عیسیٰ علیہ السلام بھی یہاں سے گئے. اور عیسائیوں کے نزدیک کیا ہے, عیسائیوں کے نزدیک یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے, میرے اس طرف ایک چرچ ہے وہاں پر آ کر, ابھی چرچ بنا ہوا ہے لیکن وہ وہاں آئے, وہاں انہوں نے عبادت کی. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کا جو بادشاہ تھا اس نے ان کے پیچھے لگایا ہوا تھا مارنے کے لیے, اور ان کو وہ عبادت کر رہے تھے تو پھر ان کو وہاں, وہ وہاں سے نکل کے یہ نیچے ایک چرچ ہے یہاں پہنچے, یہاں پر آ کر ان کو جو ہے وہ پکڑ لیا گیا اور ان کے اوپر تشدد کیا گیا, پھر ان کو لے جا کر جو ایک اور نیچے ایک چرچ ہے وہاں پر ان کو ان کے اوپر مقدمہ چلایا گیا, اور ان کے اوپر تشدد کرتے ہوئے پھر اولڈ سٹی کے اندر کنیز وہ 14 اسٹیشنز ہیں جہاں پر ان کے اوپر تشدد کرتے کرتے پھر الکنیسۃ القیامہ جو قدیم سٹی کے اندر ہے, قدیم شہر کے اندر ہے, وہاں پر ان کو کروسیفائڈ کیا گیا. اور وہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ جی 3 دن تک جو ہے وہ قبر میں رہے پھر اٹھ کر آسمانوں پر چلے گئے, لیکن ہمارے نزدیک برفع اللہ علی وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبیہ لہم, کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمانوں پہ اٹھا لیا, نہ ان کو قتل کیا گیا نہ ان کو سولی پہ چڑھایا گیا, اور بلکہ معاملہ مشتبہ ہو گیا. تو اس اعتبار سے یہ ماؤنٹ اولیف کی تو یہ اہمیت ہے. اچھا یہ جو میرے آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ, اچھا یہ یہودیوں کے نزدیک کیوں ہیں, کہ یہودی یہ کہتے ہیں کہ جو مسیح ہے وہ یہاں پہ آئے گا, جیسے جس کو ہم دجال کہتے ہیں جن کو وہ, اور وہ سامنے جو وہ گیٹ ہے اور وہ آپ کو نظر آ رہا ہے گیٹ, بالکل وہاں سے وہ اندر داخل ہوگا اور جو ہے وہ فتح کرے گا, اور پورا وہ جو ان کا ایک ہے کہ ایک پتھر رکھ دیتا ہے, تو جیسے اگر 20 پتھر پڑے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس قبر پہ 20 پتھر ہیں. اور یہ جو آپ کو گیپ نظر آ رہا ہے اس گیپ کے اندر یہ کینڈل جلاتے ہیں, اور یہ اس یہاں پر قبروں کی بڑی قیمتی ہیں, ایک ایک قبر $1,00,000 کی ہے, $50,000 کی ہے. جیسے بہت دنیا کے امیر ترین یہودی جو ہیں وہ یہاں آ کے دفن ہونا چاہتے ہیں, ان کی خواہش یہ ہے کہ جب وہ مسیح آئے تو ہم اس کے ساتھ مل کر جو ہے وہ دنیا کو فتح کریں اور داخل ہوں. پھر اس سے نیچے جو قبرستان ہے وہ ہے کرسچنوں کا, کیونکہ جو ستہ چرچ ہے, ستہ مریم جو چرچ, سیدنا مریم علیہ السلام کا جو چرچ ہے وہ وہاں پر وہ گولڈن کلر کا ہے. اس کے بارے میں بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ جب پوپ یہاں پہ آئے تو انہوں نے دیکھا کہ قبۃ الصخرہ جو ہے وہ گولڈ ہے, اس میں 200 کلو سونا چڑھا ہوا ہے, تو انہوں نے 202 کلو سونا چڑھایا اس کے اوپر, لیکن پھر بھی آپ دیکھ لیں قبۃ الصخرہ کی خوبصورتی. تو یہ جو ان کے نزدیک یہ ساری جو ہے وادی, مقدس وادی ہے, ڈیٹ مریم چرچ سے لے کر براق مسجد تک, پھر اس سے آگے جو ہے وہ مسلمانوں کا قبرستان ہے, اور وہاں پہ مسلمانوں کی تدفین ہوئی بھی ہے اور صحابہ کرام کی بھی ہے. صبح ہم وہاں گئے تھے, اور حضرت شداد بن اوس اور حضرت عبادہ بن سامد. تو یہ تھوڑا سا پس منظر ہے جو میں نے آپ حضرات کے سامنے جو ہے وہ پیش کیا ہے. اس وقت ہم مقام لطف پہ ہیں, اور مقام لطف کا تذکرہ احادیث کے اندر موجود ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یقتل ابن مریم الدجال فی باب لد, کہ حضرت مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے باب لد پہ. اور یہ جو میرے پیچھے جو مسجد نظر آ رہی ہے یہ سینٹ جارج چرچ تھا, سلطان صلاح الدین ایوبی جب یہاں آئے تو یہاں پر پتہ لگا کہ اس سینٹ جارج چرچ کے اندر جو ہے سینٹ جارج کی قبر ہے, اور یہیں پہ حضرت خضر علیہ السلام کا مقام بھی ہے. تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ سینٹ جارج کا جو مقام کی جو قبر ہے وہ حضرت خضر کی ہے, لیکن وہ واللہ عالم. لیکن پھر سلطان صلاح الدین ایوبی جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ وہ پھر وہاں مسجد, اس نے آدھا چرچ خریدا, آدھا چرچ لے کے اس نے مسجد بنا دی, اور یہ باب لدھ ہے.